بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب خیر وعافیت کے ساتھ ہوں گے. تو آج کی ویڈیو میں نماز کے اندر تشہد کی حالت میں درود شریف پڑھنے کے بعد پڑھی جانے والی دعا آج ہم سیکھیں گے. تو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے تعوذ اور تسمیہ پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اجعلنی. اب اس لفظ کے اوپر بھی ذرا توجہ کیجئے گا. بہت سارے لوگ اس لفظ پہ ذرا غلطیاں کرتے ہیں. ذرا توجہ کے ساتھ دیکھیے گا اور پڑھیے گا. رب اجعلنی مقیم الصلاة مقیم الصلاة وَمِن ذُرِّيَّتِي وَمِن ذُرِّيَّتِي رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ دُعَا رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ دُعَا رَبَّنَا اغْفِرْ لِي رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ترجمة. اے میرے پروردگار مجھ کو نماز کا پابند بنا دے اور میری اولاد کو بھی, اور اے ہمارے پروردگار میری دعا قبول فرما. اے ہمارے پروردگار مجھ کو اور میرے ماں باپ کو اور سارے مسلمانوں کو بخش دے اس روز جب کہ عملوں کا حساب ہونے لگے.